السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کے اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں کوٹا میل، جو کہ ماشاء اللہ بہت ہی اچھی کوالٹی میں، لمبی لینتھ میں اویلیبل فار سیل ہے۔ اسلم خان بھائی جو کوٹا راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس میں جو ہے یہ ماشاء اللہ زبردست کوالٹی میں بلیک اور وائٹ کمبینیشن میں اویلیبل فار سیل ہے۔ جو کوئی بھائی خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ اسلم بھائی کو ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کرے۔ 30 سے 33 کے جی کا جو ہے اس کا باڈی ویٹ ہے، اور ماشاء اللہ ہائٹ بھی بہت ہی اچھی ہے، لینتھ بھی اچھی ہے، موٹے سنگ میں ہے، کھڑے سنگ میں ہے، لمبے کانوں میں ہے۔ جو کوئی خریدنا چاہتا ہے وہ اسلم بھائی کو ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کرے۔ 6 سے 7 مہینے کا جو ہے یہ بچہ ہے ماشاء اللہ، اور اچھی کوالٹی میں ہے، اور جو بھی انٹرسٹیڈ ہے ہمارے بھائی وہ انہیں واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ پرائس اور ساری ڈیٹیلز جو ہے آپ کو ان پرسنل انشاءاللہ ان سے مل جائے گی۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔